अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद जी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि FIA की जॉब्स जो अनाउंस हुई थी और अभी तक जिन पे अप्लाई आपने किए हैं, आखिरकार उनका जो सिलेबस है, ऑफिशियल सिलेबस, वो गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंस कर दिया गया है और हमने आपके सामने उसकी एडवर्टाइजमेंट के जो अकॉर्डिंग जो सिलेबस बनता है वो भी ओपन किया हुआ है। तो इसमें सबसे पहले आपसे ये गुजारिश है कि पहले आप ये हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको डेली बेसिस पर हमारे चैनल के ज़रिए मिलती रहें। और मज़ीद ये कि हमारा व्हाट्सएप का नंबर सेव करके हमें मैसेज भी कर दें ताकि व्हाट्सएप स्टेटस के ज़रिए भी आपको जॉब्स की अपडेट्स मिलती रहें। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक को ज्वाइन कर लें। तो चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले एक बात ज़हन नशीन कर लें कि FIA की जितनी भी सीट्स आई थी, चाहे वो क्लर्क की थी, असिस्टेंट की थी और दूसरी जो भी यानी कि यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म जितनी भी जॉब्स थी, सबका सिलेबस यकसा है, सेम है, ठीक है ना। अब ये नहीं है कि क्लर्क का कोई और सिलेबस है, असिस्टेंट का कोई और है, या इसी तरह जो और सीट्स थी उनका कोई और है। सबका सिलेबस जो है वो सेम होगा। ये बात आप ज़हन नशीन कर लें, क्योंकि ये एक क्वेश्चन काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ने हमसे पूछा है कि हमारा क्लर्क का सिलेबस क्या है और दूसरों का क्या है। तो पहले ये आप बात क्लियर कर लें कि सबका सिलेबस जो है वो सेम है, ठीक हो गया। अब इसमें बेसिकली 3 किस्म की कैटेगरीज बनी हुई हैं। सबसे पहले टॉपिक उन्होंने बताया है, ठीक है ना। टॉपिक, अब टॉपिक में ये एनालिटिकल रीजनिंग, अब ये एक टॉपिक है। अब इस टॉपिक के अंडर काफ़ी सारे उन्होंने सब सेक्शन बनाए हुए हैं, ठीक है, जिसमें आपका आ जाता है लॉजिकल डिडक्शन, उसमें एवल्यूएटिंग आर्गुमेंट्स, पैटर्न रिकग्निशन। तो पैटर्न रिकग्निशन के बाद आ जाता है सिनेरियो बेस्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग, ठीक है। अब ये एक एनालिटिकल रीजनिंग के तहत काफ़ी सारे टॉपिक्स उन्होंने बनाए हुए हैं। तो उसके बाद ये आप देख लें कि परसेंटेज इसकी क्या होगी। तो 15% इसकी है, ठीक है ना। 15% से मुराद ये है कि 15 MCQs इसके होंगे। 100 में से 15 MCQs जो है वो इस टॉपिक में से आएंगे एनालिटिकल रीजनिंग के, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर एंड AI, तो ये एक टॉपिक है, इसके अंडर ये काफ़ी सारे टॉपिक्स उन्होंने मर्ज करके रखे हुए हैं, जिसपे बेसिक हार्डवेयर सॉफ्टवेयर आएगा, ठीक है। और इसके बाद MS ऑफिस, जिसमें MS वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, इसके भी MCQs बनेंगे। आगे है इंटरनेट एंड ईमेल, इसके भी MCQs आएंगे। इंट्रोडक्टरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंसेप्ट्स, ठीक है। अब ये भी एक टॉपिक है इसमें। और बेसिक यूजेज ऑफ लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स एंड जनरेटिव AI, ठीक है। अब ये भी एक टॉपिक है, इसके 9% है इसकी, मतलब 9 MCQs इसके सारे आएंगे, ठीक है ना। इस टॉपिक के 9 MCQs आएंगे कंप्यूटर एंड AI के। उसके बाद वर्ल्ड अफेयर्स हैं, ठीक है ना। वर्ल्ड अफेयर, तो इसका क्या है, इसके करंट इवेंट्स, ठीक है ना। अभी अभी जो करंट इवेंट्स हुए हैं, जिसमें अभी जंगें हो रही हैं और फ़िलिस्तीन के मामला जो भी ममालिक में जो चल रहे हैं, महंगाई वगैरह, ठीक है, वो करंट अफेयर करंट इवेंट्स होते हैं। इंटरनेशनल रिलेशंस, ठीक है, IR, अब ये भी होते हैं कि ममालिक के आपस में क्या ताल्लुकात हैं। तो मेजर ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशंस, UN, OIC, SAARC, अब ये कुछ तंजीमें हैं जिसे आपने रीड कर लेना है, क्योंकि ये एक अलग-अलग टॉपिक्स हैं। अब आपको ये तो नहीं ना बताना कि अब इसमें आप UN क्या होती है, OIC, SAARC क्या होता है। तो मैंने ये आपको सरसरी निगाह से बताना है कि ये टॉपिक है, आपने इन्हें तैयार करना है, ठीक है। रीसेंट जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट्स, अब ये भी एक टॉपिक है, ये वर्ल्ड अफेयर्स के तहत आता है और इसके 8 MCQs आएंगे, ठीक है ना। इन सब में से 8 MCQs मिला जुला के आ जाएंगे। साइंस है आगे, ठीक है ना। अब साइंस में एवरीडे साइंस है, सबसे पहले एवरीडे साइंस है। उसके बाद है फंडामेंटल्स एंड फिजिकल, केमिस्ट्री, बायोलॉजी एंड एनवायरमेंटल, अब ये भी एक टॉपिक है, इसमें से भी MCQs बनेंगे। उसके बाद साइंसेज, ठीक है। अब ये 3 चीज़ें आ गई साइंसेज में से। तो अब ये जो मैंने अभी आपको एनालिटिकल रीजनिंग, कंप्यूटर, AI, वर्ल्ड अफेयर, साइंसेज, अब ये जितने भी मैंने आपको पढ़ के सुनाए हैं, अब ये सारे जनरल नॉलेज के तहत आती हैं और जनरल नॉलेज 40% इसमें आने वाला है, ठीक है। अब ये क्लियर कर लें। उसके बाद इंग्लिश के 30% MCQs आएंगे, 30, ठीक है। और इसमें कम्प्रीहेंसिव होते हैं, टेक्स्ट कंप्लीशन होते हैं, सेंटेंस इक्विवेलेंस होते हैं। अब कम्प्रीहेंसिव में क्या है, रीडिंग पैसेज टू आंसर क्वेश्चंस बेस्ड ऑन एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट, ठीक है।
اس کے بعد میننگز، آگے آتھر ٹونز اینڈ مین آئیڈیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ جو ٹیکسٹ کمپلیشن ہے، اب اس کے تحت کیا آتا ہے؟ فلنگ ان بلینکس ود اپروپریٹ ویکیبلری ورڈز ٹو کمپلیٹ دا میننگ آف سینٹینس اور شارٹ پیراگراف، جس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک لائن لکھی ہوتی ہے اور اس میں سے آپ نے 4 آپشنز میں سے ایک جو ریزنیبل آنسر بنتا ہو وہ آپ نے لگانا ہوتا ہے. فل ان دی بلینک سمجھ لیں، ٹھیک ہے نا. تو خالی جگہ پر کرنی ہوتی ہے آپ نے. تو کمپریہنسو کے 10% ہیں، ٹیکسٹ کمپلیشن کے 10% ہیں، سینٹینس ایکویلنس کے 10% ہیں. تو یہ ٹوٹل ملا جلا کے 30% اس کی بن جائے گی. تو آگے ہے میتھمیٹکس. اب اس میں ورڈ پرابلمز ہیں، پروبیبلٹی اسٹیٹکس ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈسکریٹ میتھ ہے. اب یہ سارا میتھمیٹکس کے تحت آتا ہے اور اس کے 10% اس کے MCQs آئیں گے، ٹھیک ہے، جس میں سے 5، 3 اور 2. اب یہ آپ کو میں بتاتا ہوں مزید، جس میں یہ دیکھ لیں الجبرک ایکویشنز، ٹھیک ہے نا. الجبرک ایکویشنز ہیں، اس کے بعد ایج پرابلمز ہیں، ورک ریٹ پرابلمز ہیں، پرسنٹیج ہے، ریشو، پروپورشن ہے، فائنینشیل ارتھمیٹک ہے. اب یہ سارے میتھمیٹکس کے تحت آتی ہیں اور ان میں سے 5 MCQs بنیں گے. مطلب ہر ٹاپک کا ایک MCQs بن جائے گا لازمی، کیونکہ یہ انہوں نے بتایا ہوا ہے. اور آگے پروبیبلٹی یا اسٹیٹسٹکس. اب یہ شماریات کا ایک یعنی کہ مضمون ہے. بیسک پروبیبلٹی ہوگی، مین یا میڈین یا موڈ، ٹھیک ہے. اب ان میں سے بھی ہوں گے. اور اسٹینڈرڈ، ڈیویشن، ویریئنس، ٹھیک ہے. اب یہ الجبرک والے صحیح جانتے ہوں گے. اب آگے ہے انٹرپریٹنگ ڈیٹا فرام چارٹس یا گرافکس، ٹھیک ہے. اب چارٹس دیے ہوتے ہیں، ان میں سے آپ نے ڈیٹا کی تشریح بیسیکلی کرنی ہوتی ہے کہ تھوڑا سا غور و فکر کر کے آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ اس کا آنسر کیا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. یعنی کہ گراف میں سے آپ نے دیکھ کے جواب بتانا ہوتا ہے. ڈسکریٹ میتھ. اب یہ ڈسکریٹ میتھ کے تحت آگے سیٹ تھیوری آتا ہے، اس کے بعد پرپوزیشن لاجک آتا ہے، اس کے بعد بیس کمبینیٹرکس یا حساب سے سیکوینسز یا سیریز. اب یہ بھی آپ دیکھ لیں 2% اس کی ہے ساری. تو اس کے بعد ہے ہسٹری اینڈ کلچر، ٹھیک ہے. اب اس میں کیا ہے، اس میں ایک واسٹ MCQs کا جو ہے ٹاپک ہوتا ہے ہسٹری اینڈ کلچر. انڈو پاک ہسٹری 1857 سے لے کر 1947 تک، ٹھیک ہے. پوسٹ انڈیپینڈنس پولیٹیکل ہسٹری، کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹس اینڈ کلچر ہیریٹیج آف پاکستان، ٹھیک ہے. اب یہ جو ہے GK میں آ جاتا ہے یا ہسٹری میں بیسیکلی یہ صحیح طریقے سے آتا ہے. اور اس کے بعد ہے اکانومی، ٹھیک ہے. اب یہ سارے پاکستان سٹڈیز کے تحت آ رہے ہیں تینوں، ٹھیک ہے. ہسٹری اینڈ کلچر، اکانومی، جیوگرافی. اب ہسٹری اینڈ کلچر میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دی ہے، باقی اکانومی کی باری ہے. اوور ویو آف پاکستان اکانومی، ٹھیک ہے. ایگریکلچر، انڈسٹری، GDP، انفلیشن، آگے فسکل بجٹس، اس کے بعد میجر انفراسٹرکچر پروجیکٹس، ٹھیک ہے، جس طرح کے CPEC ہوتا ہے. اب یہ آپ نے مزید کو ریڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے. جیوگرافی. اب اس میں آ جاتا ہے آپ کا فزیکل جیوگرافی آف پاکستان، میجر ریورز، ماؤنٹین رینجز، کلائمیٹ، آگے بارڈرز، نیچرل ریسورسز اینڈ ڈیموگرافکس، ٹھیک ہے. اب اس کے 3% ہیں. تو اب یہ پاکستان سٹڈی کا مکمل ہوا. اس کے بعد اسلامیات ہے، تو اس کے 10% MCQs ہوں گے، جس میں سیرات النبی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آرٹیکلز آف فیتھ ہے، مطلب ایمان کی آرٹیکلز. اس کے بعد ہے پلر آف اسلام، اسلام کی بنیاد. تو اب سیرات النبی، اس کے تحت کیا آتا ہے؟ لائف آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان مکہ اینڈ مدینہ. میجر بیٹلز، مطلب جو اہم جنگیں ہیں وہ غزوات، ٹریٹیز اینڈ ہز سوشل مورل ٹیچنگز، ٹھیک ہے. اب یہ ٹاپکس آ جاتے ہیں سیرات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت، اور اس کے 4% MCQs بن سکتے ہیں. آرٹیکلز آف فیتھ، ٹھیک ہے. اب اس میں ہے کور بلیفز، جس میں توحید ہے، وننس آف اللہ، ٹھیک ہے. اب یہ ایک ہی بات ہے، توحید اور وننس آف اللہ. اینجلز، ٹھیک ہے، فرشتے، ڈیوائن بکس. اس کے بعد پروفٹس، ڈے آف ججمنٹ اینڈ پری ڈیسٹینیشن، ٹھیک ہے. اب اس کی 3% اس کے MCQs آئیں گے. اس کے بعد ہے پلرز آف اسلام، اسلام کی جو بنیاد ہے. اب ڈیٹیل انڈرسٹینڈنگ آف شہادت، ٹھیک ہے. اس کے بعد صلاح یعنی کہ پریئر، نماز، زکوٰۃ، صوم یعنی کہ فاسٹنگ یعنی کہ جو ہوتا ہے آپ کا روزہ. اس کے بعد اینڈ حج یعنی کہ پلجریزم.
تو یہ اینڈ حج یہ آخر والا حج آ جاتا ہے۔ اب یہ ترتیب بھی آپ نے یاد رکھنی ہوتی ہے، یہ بھی آ سکتی ہے۔ اور تو اس کے 3% MCQs آئیں گے۔ اب جتنے بھی آپ پرسنٹیج ملا جلا کے اب دیکھ لیں تو 100% بنے گی، ٹھیک ہے نا۔ 100 MCQs ہوں گے جس میں انہوں نے آپ کو بتایا کہ اسلامیات میں 10 آئیں گے، پاکستان سٹڈیز کے 10 آئیں گے، میتھمیٹکس کے 10 آئیں گے، اس کے بعد انگلش کے 30 آئیں گے، اس کے بعد جنرل نالج کے 40 آئیں گے۔ تو جب یہ کل ملا کے دیکھ لیں تو 100 MCQs بن جاتا ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو کوشش کی ہے سمجھانے کی پیپر پیٹرن کس طرح کا ہوگا۔ اور اگر یہ پورا لیکچر سننے کے بعد بھی آپ کو کوئی ڈاؤٹ رہ گیا ہو تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کر کے انڈیویجولی پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کو انشاءاللہ کمپلیٹ گائیڈ کر دیں گے۔ تو ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ یہ ہمارا چینل بھی سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو آل پہ سیٹ کر دیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے بر وقت معلومات ملتی رہے۔